मैं कैसे हजरत ईसा मसीह का पैरोकार बना। मेरा सफर दर हकीकत मजहब से निजात तक का सफर है। मैं अपने ईमान को, अपने सफर को हजरत ईसा मसीह का पैरोकार बनने के अमल में खुदा ताला के साथ सुलह सफाई के सफर का नाम दूंगा। और ये बहुत अहम है क्योंकि मेरी परवरिश मजहब इस्लाम के उसूलों पर हुई थी। मैं अपने दिल में इस्लाम को बसाए हुए पला बढ़ा, जिस तरह एक बेहतरीन बच्चा मुसलमान घराने में। मेरी परवरिश सेंगाल मगरबी अफ्रीका में एक शिया मुसलमान के तौर पर लेबनानी खानदान में हुई। कुरान और अहादीस की जितनी पैरवी हो सकती थी वो हमने की। हमारा घराना दीनी लिहाज से हर तरह से इम्तियाजी खुसूसियत रखता था। सब कुछ होने के बावजूद मुझे मजीद की जरूरत क्यों होती? मुझे और पाने की जरूरत महसूस नहीं हुई जब तक कि मुझे जिंदगी की तकालीफ का तजुर्बा न हुआ। और हम सब भी किसी न किसी मुश्किल का तजुर्बा करते हैं या उसका सामना करते हैं, जो हमें जिंदगी के कुछ अजीम सवालात से रूबरू मिला देती है। मैं कौन हूं? मैं क्यों पैदा हुआ? मकसद क्या है? मतलब क्या है मेरे वजूद का? ये सब मुश्किलात क्यों हैं? हमें ये सब तगदो क्यों करनी पड़ती है? ये इंसानी दिल की फितरत है कि इन सवालों के जवाब ढूंढे और फिर खुदा का रहम मांगे और कहे, ये सब क्यों? ऐ रब, ऐसा क्यों कि जब मैं छोटा बच्चा ही था तो मेरे वालिदैन में तलाक क्यों हुई, जिससे हमारा घर टूट गया? हमें ऐसे हालात में इतनी तगदो क्यों करनी पड़ती है जिन हालात में मैं पैदा हुआ, जिसमें कोई भी मेरे पस मंजर का शख्स एक काले आदमी से नफरत करेगा, जबकि हम सब मुसलमान हैं। फिर क्यों एक दूसरे के साथ नहीं रह सकते? मैं इस बात को इब्तदाई उम्र ही में समझ गया कि अगरचे हमने अल्लाह तबारक व तआला के बारे में बातचीत की अपने घर में दीन के मुतल्लिक, तो भी दुखों और बर्बादी का वो दरवाजा बंद न हुआ जिससे किसी घराने या किसी जवान जिंदगी में गुनाह दाखिल होता है। मैंने इन सब बातों का तजुर्बा किया। फिर मैंने अपनी जिंदगी में इस्लाह करने की कोशिश की, ये सोचते हुए कि वो सब जिससे मैं गुजरा और वो तमाम बुरी चीजें सिर्फ इसीलिए थीं कि मैं वैसे इस्लाम की पैरवी नहीं कर रहा था जैसे करनी चाहिए थी। फिर मैंने अपनी जिंदगी में इस्लाह शुरू की, ज्यादा मोहतात रहकर, कुरान शरीफ पढ़कर, रसूमात यानी रवायात की अदायगी की, और फिर वो सब कुछ किया जिसकी जरूरत थी। लेकिन मालूम है मेरे साथ क्या हुआ? मैंने जितना उन बातों पर अमल किया, मैंने जितनी ज्यादा कोशिश की, तो मुझे मजीद पता चलता गया कि वो सब कुछ साफ और वाज़ेह ना था। कुछ भी ठीक नहीं था। क्या मसला मुझ में था? क्या मुझसे अंजाम दही में गलती हुई? मैंने दूसरों को देखना शुरू कर दिया। मैंने हर उस शख्स को देखा जो अपने आप को मुसलमान कहता था, चाहे वो अपने आप को कदामत पसंद कहे या फिर खुद को नाकाम कहे। एक के बाद दूसरे मैंने सारे हलकों के मुसलमान देखे, उनकी जितनी इकसाम मुमकिन थी, और मैंने उनमें भी उस चीज को देखा जो मेरी जिंदगी में थी, जहां गुनाहों की माफी की कोई यकीन दहानी नहीं थी। बुनियादी तौर पर अमन और सलामती नहीं, वैसे हम मुस्तकिल अमन और सलामती की बात करते हैं। सच्ची बात है, मेरे दिल में और दीगर मुसलमान दोस्तों के दिलों में अमन ना था। अगरचे कि हम दिन में 5 मरतबा नमाजें पढ़ते और कई दूसरे मौकों पर हजारों मरतबा अर्रहमान अर्रहीम कहते, हमें ये कभी यकीन नहीं हुआ कि अल्लाह ताला हमारी तरफ है। मालूम नहीं उसने हम पर क्या सादर किया। शायद हम पर बदी सादर फरमाई, शायद हम पर भलाई सादर फरमाई, हम नहीं जानते। हमें किसी चीज की यकीन दहानी न थी। और फिर इस तनाजुर में जिद्दोजहद, एक फर्द की जिंदगी में इस्लाह के लिए जिद्दोजहद एक नाखुशगवार बात बन गई, मुशक्कत तलब हो गई, मुश्किल हो गई, जिसमें न सिर्फ मैं नाकाम रहा पर हकीकत में जितने मुसलमानों को मैं जानता था वो भी नाकाम रहे। हम सब जानते हैं कि किस तरह मजहब का रख रखाव कायम रखना है और पुरजोश अंदाज में बोलना है अगर मसाइल हों तो। इस मामले की सच्चाई ये है कि अल्लाह ताला हमारे दिलों को देखता है और उसने मेरे दिल को भी देखा, मैंने भी अपने दिल को देखा, और मैं जानता था कि मुझे अपने सवाल का जवाब मजहब में नहीं मिलेगा। फिर दीन से बढ़कर क्या है?
ایمان سے بڑھ کر کیا ہے؟ مجھے ایسی کس چیز کی ضرورت تھی جو مجھے اگلے مقام، اگلے مرحلے میں لے جائے؟ میں نہیں جانتا تھا مجھے کس سمت مڑنا تھا۔ جو کچھ حضرت عیسی مسیح ہمارے لیے لے کر آئے وہ محض کوئی قواعد یا قوانین یا کوئی ایسی چیز نہیں جسے ہم اپنے اچھے اعمال بنا کر سامنے لائیں، جیسے کہ نماز پڑھنا یا خیرات دینا یا کوئی اور چیز۔ وہ ہمیں یہ سکھانے آیا کہ مذہب سے ہٹ کر ہمیں تعلق کی ضرورت ہے، اور تعلق قائم نہیں ہو سکتا ہمارے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کہ حقیقی امن ہو۔ اور حقیقی اسلام میں، حقیقی سلامتی میں ہم تب تک تعلق قائم نہیں کر سکتے جب تک کہ پہلے صلح نہ ہو۔ كن صالحين بالقلب. اس نے یہی سکھایا، اطمینان پانے کے لیے دل میں صلح ہونی چاہیے۔ میں نے حضرت عیسی مسیح کے پیغام میں یہی سیکھا جو مجھے کسی کے وسیلے سے ملا۔ اس شخص نے در حقیقت جب پہلی دفعہ مجھ سے بات کی، میں اس شخص سے سخت ناراض ہوا اور کہا مجھ سے ایسے مذہبی معاملات پر بات مت کیجیے، آپ کون ہیں؟ اور تب مجھے پتا چلا کہ بہت بڑا فرق ہے ان لوگوں میں جو کہتے ہیں کہ ہم بائبل کی پیروی کر رہے ہیں اور وہ جو حضرت عیسی مسیح کے سچے پیروکار ہیں۔ مجھ سے بات کرنے والا شخص سچا پیروکار تھا عیسی مسیح کا۔ مجھے یاد ہے جب میں نے پہلی بار کسی کو خطبہ دیتے سنا تھا انجیل شریف کا، اور وہ شخص جو کلام سنا رہا تھا، میں کبھی نہیں بھولوں گا کہ کس طرح اس نے تھاما تھا بائبل کو، جس میں اللہ تعالیٰ کے تمام مکاشفات شامل ہیں، تورات سے انجیل تک، اور یہ کہنا شروع کیا کہ خدا ہی وہی ہے جو وعدے کرتا اور انہیں پورا کرتا ہے، اور وہی ہے جو ہمیں یقین دلاتا ہے کہ جو کچھ وہ کہتا ہے ہم اس پر بھروسہ کر سکتے ہیں۔ یہ میرے لیے تسلی بخش کلام تھا، کیونکہ وہ کہہ رہا تھا کہ کچھ باتیں ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے کہی ہیں اور ہمیں انہیں معمولی نہیں سمجھنا چاہیے۔ یہ باتیں حقیقی یقین دہانی دیتی ہیں۔ جس نظام میں میری پرورش ہوئی مجھے یقین نہ تھا کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے ہیں۔ مجھے سکھایا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ میری شہرت سے بھی زیادہ میرے قریب ہے، لیکن جب میں نے قرآن مجید کو پڑھا اس میں میرے قریب ہونے کی خوبصورت محبت کا ذکر نہیں تھا، بلکہ اس میں ان لوگوں کے لیے ایک تنبیہ تھی جو اصل میں اس کے فرما بردار نہیں۔ سو مجھ میں تسلی کے بجائے خوف پیدا ہو گیا۔ اس دن جو وعدے میں نے سنے تھے ان میں سے ایک وعدہ جو ہمیں دیا گیا وہ اعمال کی کتاب کے 4 باب میں ہے، جو کچھ یوں ہے: ان تحت السماء وفوق الارض لا في غير اسم من بعد اسم عيسى المسيح اللي بيخلصنا۔ مطلب یہ کہ کچھ نہیں، کوئی دوسرا نام نہیں آسمان تلے یا زمین کے اوپر جو بخشا گیا جس کے ذریعے ہم نجات پا سکیں۔ لیکن اگر ہم ایمان لائیں تو وہ ہمیں معاف کرے گا، کیونکہ وہی ہے جس نے اپنی جان فدیہ کے طور پر دے دی، وہ قربانی جو اللہ تعالیٰ نے فراہم کی۔ اس عقیدے نے میرے دل کو چھو لیا۔ یہ وہ چیز نہیں تھی جس کا میں متلاشی تھا یا ایسا سوچ رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہو، یہ میرے لیے کوئی ایسی دعوت نہیں تھی کہ جس میں میں مذہب کی تبدیلی کا سوچتا۔ ایسا نہیں تھا۔ یہ مذہب کی بات نہیں ہے، یہ خدا سے صلح کی بات ہے، بلکہ یہی انجیل کی خوشخبری کا پیغام ہے۔ یہی وہ صلح ہے جو حضرت عیسی مسیح ہمیں دیتے ہیں۔ اس لیے آج جو بھی مجھے سن رہے ہیں میں انہیں یہ ضرور بتانا چاہتا ہوں کہ انجیل شریف بالکل سچی ہے جب یہ بتاتی ہے کہ لا الہ الا اللہ ولا فی غیر وفی بین و بین اللہ الا عیسی الانسان، عیسی المسیح الانسان۔ مطلب یہ کہ خدا ایک ہے اور خدا اور انسان کے بیچ میں درمیانی بھی ایک ہی ہے، یعنی حضرت عیسی مسیح جو انسان ہے، اور یہی وہ سب کچھ ہے جس کا میں سننے والے کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی اس پر ایمان رکھے جو کچھ انجیل شریف کہتی ہے تو آپ کو حل مل جائے گا۔ میری زندگی بھی اسی سچائی سے تبدیل ہوئی۔ جو میں دین کی روایات کی پاسداری میں تلاش نہ کر سکا تو پھر فرق نہیں پڑتا کہ آپ اس مذہب کو کیا نام دیں، یہ کوئی بھی مذہب ہو سکتا ہے۔ جو میں دین کی روایات کی پاسداری میں تلاش نہ کر سکا وہ حاصل کیا حضرت عیسی مسیح کے فدیہ اور نجات کے وسیلے۔ میں نے خدا کے ساتھ صلح پا لی جس نے میری زندگی بدل دی اور مجھے حقیقی سلامتی بخشی۔ یہی وجہ ہے کہ میں
حضرت عیسیٰ مسیح کی پیروی کرنا چاہتا ہوں اور میں ان کی پیروی کرتے رہنا چاہتا ہوں، اور میں یہ ہر کسی سے کہتا ہوں کہ برائے مہربانی حضرت عیسیٰ مسیح کے نام میں اللہ تعالیٰ سے صلح کر لیجئے اور اس کے پیروکار بن جائیے۔